اللہ کے ولی اور نیک بندے سے وہ کام ہو سکتا ہے اللہ کی طاقت اللہ کی اجازت سے جو عام بندے سے نہیں ہو سکتا جو عام بندے کی بھی ساتھ میں نہیں اس کو کرامت کہتے ہیں اللہ کے اولیاء کی کرامات برحق ہیں لیکن ان میں قدرت مرضی اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے جب چاہے اللہ تعالیٰ اللہ کے ولی سے کرامت جو ہے وہ ظاہر ہو جائے اور جب چاہے تو نہ ہو ایک ایک دن میں کئی کئی سو انبیاء تاریخی کتب موجود ہے شہید ہوئے پھر اسی طرح وہ جو جنہوں نے کھائیاں کھودی تھیں کھو کھودی تھیں اور نئے مسلمان ہونے والے لوگوں کو ہزاروں کی تعداد میں آگ جلا کر گڑوں میں پھینک دیا وہ شہید ہوئے اللہ کے نبی فرماتے تم سے پہلے لوگوں کے سروں کے اوپر آرے رکھ کے ان کے دو ٹکڑے کر دیے جاتے تھے ان کے زندہ ہوتے ہوئے بھی لوہے کی کنگھیوں کے ساتھ جسم کا گوشت نوچا جاتا تھا اللہ اکبر تو بارن اللہ تعالیٰ کی اولیاء کی کرامات برحق ہیں جب چاہے اللہ تعالیٰ ان سے ظاہر ہو جائیں جب چاہے نابل یہ اللہ کی مرضی پر منحصر ہوتا ہے اسی طرح وہ جو بچہ تھا جس کے بارے میں آتا ہے اللہ نے اس کو کراماتی طور پر بچایا سیدہ مریم ان کے ہاں علیہ السلام کی ولادت سیدہ مریم کی کرامت ہے اور علیہ السلام کا موض ہے پھر بے موسمہ رزق اللہ تعالیٰ سیدہ مریم علیہ السلام کو دیتے رہے کاف کی جو ہے وہ کرامات ہیں ہاں اس زیمن میں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کرامت جو ہے وہ واقعی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور تعلیمات کے مطابق ہے قرآن کے مطابق ہے کہ یا جو چیز کرامت بنا کر سنائی جا رہی ہے اس کے بارے میں تحفظات ہیں مثال کے طور پر شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ تعالیٰ جو کہ ایک بہت بڑے بزرگ گزرے اللہ کے ولی ہیں تمام مسلمانوں کا احترام کرتے ہیں ان کے حوالے سے ایک کرامت جو ہے وہ بیان کی جاتی ہے جی وہ ایک دفعہ مرغے کا گوشت کھا رہے تھے ایک خاتون آئی اس کا بچہ اس ان کے پاس زیر تعلیم تھا دیکھا وہ تو دال کھا رہا ہے کوئی اور چیز اور انہوں نے جو ہے نا شیخ عبد جلانی دلانی اللہ تعالیٰ نے گوشت کھایا اس کی ہڈیاں پڑی ہوئی ہیں اب اس عورت کے ذہن میں سوال پیدا ہوا کہ لو جی شاگرد کو تو جو ہے نا وہ دال کھلا رہے ہیں خود مرغا کھا رہے ہیں شیخ القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اس کے ذہن کی کیفیت پڑھی تو مرغے کو حکم دیا کہ کھڑا ہو جائے زندہ ہو جائے زندہ, جا زندہ ہو گئے پھر کہا کہ اگر تیرا بچہ اس مقام پر پہنچے جس پر میں ہوں تو پھر یہ بھی گوشت کھائے اور دوسرا بندہ عام عام سا کھانا کھائے تو کوئی مذائقہ نہیں اب دیکھیں نا یہ, یہ کرامت اس کے اوپر تحفظات ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو جنگ خندق کے موقع پر پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو جنگ خندق کے موقع پر اپنے پیٹ کے اوپر پتھر باندھا صحابہ کرام نے اگر ایک پتھر باندھا تو آپ نے دو پتھر باندھے آپ نے تو اس چیز کا اظہار نہیں کیا نا کہ یہ تو فاقے کریں اور میں سر اعلیٰ چیزیں کھاؤں تو یہ اللہ کے نبی کی تعلیمات کے مطابق نہیں اور پھر اس کے بارے میں تحفظات یہ بھی ہیں کہ یہ جو معذرت سے جن لوگوں نے یہ پیشہ بنایا ہوا ہے پیری مریدی کو وہ ذین سازی کر رہے ہیں اس کے ذریعے سے اور استعمال کس کو کر رہے ہیں شیخ عبدالقال رحمۃ اللہ تعالیٰ حالانکہ وہ اللہ کے سچے ولی ہیں اور ہمارا یہ گمان ہے کہ ایسی بات ایسا واقعہ ان سے نہیں ظاہر ہوا ہوگا صرف ذین سازی کرنے کے لیے کہ پیر بڑی گاڑیوں میں پھرے پیر اعلیٰ قسم کے کھانے کھائے مریض کو نہ پوچھے اس طرح کی کرامات سنائی جاتی ہیں کرامات بنا کر تو پھر ان کے بارے میں تو تحفظات ہوں گے نا پھر لوگ اعتراضات کریں گے اس لیے خدا را خدا را وقت کے تقاضوں کو سمجھیں اور اس طرح کے معاملات سے اجتناب کریں تاکہ کچھ لوگ پتہ ہے نا سوالات اٹھا رہے ہیں ان سے بچا جا سکے اللہ کے اولیاء کی کرامات پر حق ہیں اللہ کے ولیوں کا احترام ضروری ہے قرآن و سنت کی اتباع ضروری ہے بات صرف اللہ اور اللہ کے رسول کی مانی جائے گی احترام ہر ایک کا کیا جائے تو احترام میں جب ایسی چیزوں کی طرف منسوب کریں تو کئی لوگ پھر سوال کرتے ہیں تو بہرحال عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو چیز جو واقعہ بطور کرامت بیان کیا جائے دیکھیں وہ قرآن و سنت کی کسوٹی پہ پورا اترتا ہے اللہ کے نبی کی سنت کے مطابق ہے تو فبیہ نہیں تو اس, اس سے اجتناب کریں تاکہ کئی قسم کے سوالات پیدا نہ ہوں اور مسائل پیدا نہ ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت کے مطابق عقیدہ بنانے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے مالینہ اللہ علوم